دنیا کا فاتح ہوں، اسلام کا فاتح ہوں، امن کا علم بردار ہوں، عادل کا سپار سالار ہوں، محبت کا چشمہ ہوں، آپ لوگوں کی خدمت میں غلام ہوں، آپ کا کوئی مقام نہیں، کوئی شان نہیں ہے، خدمت کو تو قبول کرنا۔ اے حاسد، اس سے مزید میں آپ سے کیا پیشکش کر سکتا ہوں؟ یہ میرا بات تو خیر، ایک دن حسد چھوڑ دو نا، میری چاہتی سے چاہتی لگا دو نا، پھر دیکھو نا کیا ہوتا ہے۔ میرا کوئی ذات نہیں، کوئی نسب نہیں، میرا نسب رسول اللہ کا سیرت ہے، میرا نسب رسول اللہ کی اثر و تاثیر ہے۔ لعنت بیچتا ہوں دنیا پر، زر و دولت پر، لوگ زر کا پجاری ہے، میں مصطفیٰ کی در کا خاک روب ہوں، کاش کہ ہمیشہ تک رکھے، مجھے کبھی نہ ٹکرائے، دعا کر لے، ٹکرانے سے برباد ہو جاؤں گا، تباہ ہو جاؤں گا، مجھ سے ناراض نہ ہوا بولی امیر۔ منصور کجا بود کہ میں گفتو ان الحق، منصور کجا بود کہ میں گفتو ان الحق، خود گفتو ان الحق، بر سردار برآمد، بناز و ادا شوخ و ستمگار برآمد، از خلوت خود شاہ جہاندار برآمد، خود یوسف مصری شد و خود گشت زلیخا، خود یوسف مصری شد و خود گشت زلیخا، خود بخود عاشق شد سر بازار برآمد۔ لوگ کہتے پیران پیر کا یہ کرامت تھا، پیران پیر کا، میرے نبی کا کیا معجزہ ہے، مردد لوگ کو زندہ کر دیتا ہے، مردد لوگ کو زندہ کر دیتا ہے، بین کے اسرافیل وقتاً اولیاء، دین کے اسرافیل وقتاً اولیاء، مرد دل را زشان حیات است و نما۔ کہتے اسرافیل جب سور مارتا ہے مرد جسدوں کو زندہ کرتے، اللہ کی دوست جو نگاہ کرتے، صرف پلید قلبوں کو پاک نہیں کرتے، مرد دلوں کو زندہ کرتے۔ آج آپ کا دل زندہ نہ ہوا، اگر دوائی ادھر سے ملتا ہے تو طلب بھی ادھر سے ملنا چاہیے۔ آپ کا کام ہے صدق سے آ، صدق سے بیٹھو، صدق سے جاؤ، پھر پوچھو اپنے آپ سے۔